नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं दौरे हाजिर पे चंद बातें करूँगा। आज ज़माने में देखें, कोई भी बहू अपने सास के लिए बेहतरी और भलाई नहीं चाह रही है। अक्सर बातें ये पाई जा रही हैं और अक्सर लोगों का ये शिकायत भी है हर सास को अपनी बहू से कि हमारी बहू हमारी बात नहीं मानती, मेरा दामाद थोड़ा दूसरे मिजाज का रहता है। मेरे भाई, लेकिन ज़रा गौर करें आप, जब आपकी बच्ची हो तो आप इस बात की उम्मीद लगाए बैठे हैं कि मेरा दामाद जो है मुझसे बेहतर बर्ताव करे, हमारी बात को सुने और मेरी बच्ची को खुशहाल रखे, उनके ननद उनसे अच्छे से बात करें, उनके सास उनसे अच्छी व्यवहार करें। मेरे भाई, जब आप ये ख्वाहिशमंद है कि आपकी बच्ची के साथ हर फैसिलिटी दी जाए, आपकी बच्ची के साथ जो हुस्न सलूक होना चाहिए, जो अच्छा रवैया होना चाहिए, आप इस उम्मीद को लगाए बैठे हैं। मेरे भाई, ज़रा याद रखें, जिस तरह आप अपनी बच्ची का ख्याल करते हैं, वही किसी की बच्ची आपके घर में बहू बनकर जब आती है तो आप उनके साथ कैसे व्यवहार करते हैं, आपका रवैया क्या होता है। जब हमारी बहू हो तो हम उनके लिए ये सोचते हैं कि ये काम करती रहे दिन भर और तरह तरह के काम करें। हम दूसरे को अपने हिसाब से रखना चाहते हैं, लेकिन जब हमारी बच्ची हो उनको कोई काम ना करना पड़े। मेरे भाई, शायद अगर आप ऐसा ख्याल करते हैं तो आपने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अगर आप ऐसे ख्याल को ले पाले हुए हैं सीने में, तो शायद कहीं ना कहीं आप गलत कर रहे हैं। आप सीरत रसूल को पढ़ें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कौल को ज़रूर देखें। एक मर्तबा का वाक़या यूँ हुआ कि हुजूर खातून जन्नत सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का बयान मैं आपको करूँ किस्सा। अल्लाह के मुक़द्दस नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, फातिमा मेरे दिल की चहीती लड़की है, लेकिन कुर्बान जाओ नबियों के इमाम पे, कुर्बान जाओ अल्लाह के मुक़द्दस नबी पे कि सरवरे कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब अपनी बच्ची को घर से विदा कर दिए, जब घर से रुखसत कर दिए, तो फिर किस कदर अपनी बच्ची से उनकी मोहब्बत हुआ करती थी और किस तरह उनका ख्याल किया करते थे। मेरे भाई, तारीख बताती है और तारीख लिखने वालों ने लिखा है, जो बातें हमने पढ़ी उसी बात को बयान कर रहा हूँ कि शादी के बाद भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी जिम्मेदारी को समझते और अपनी बच्ची को हर वक्त हिदायत किया करते थे। पैगंबर रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में तारीखों में आता है कि खातून जन्नत सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब अपने घर के लिए कदम निकालती चौखट से बाहर, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर होती कि मेरी बच्ची मेरे दिल का टुकड़ा जो है वो मेरे घर में तशरीफ लाने वाली है। बयान किया जाता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इंतजार करते दरवाजे पे कि आने वाली खातून जन्नत आ रही है, मेरी बच्ची जिगर का टुकड़ा आ रही है। लेकिन जब खातून जन्नत हजरत सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उनके घर जाते, तो तारीखों में आता है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कभी खातून जन्नत के हाथ को बोसा देते, कभी पेशानी को चुमा करते थे। प्यार इस कदर करते थे कि कोई बाप अपनी बच्ची से उस कदर प्यार नहीं कर सकता। दुनिया आज उनकी मोहब्बत का जो है मिसाल पेश करती है और उनकी मोहब्बत को दाद देती है। दुनिया आज उनकी मोहब्बत को सलाम करती है, क्यों न करे। अल्लाह के मुक़द्दस नबी ने वो मकाम दिया बच्चियों को और वो प्यार किया है। लेकिन यार, आज हमारा मामला क्या है? आप देखिए, हुजूर खातून जन्नत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में बयान किया जाता है कि वही अल्लाह के नबी जो अपनी बच्ची से इस कदर प्यार करते थे कि कभी खातून जन्नत जब उनके दरवाजे पे आती
تو ان کے کبھی پیشانی کو چوما کرتے تھے، کبھی ہاتھوں کو بوسہ دیا کرتے تھے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ کو اس جگہ پہ بیٹھاتے تھے جہاں پہ کسی کو بیٹھنے کی اجازت نہیں، جہاں پہ حضرت صدیق اکبر نہیں بیٹھتے تھے، جہاں پہ عثمان غنی کو نہیں بیٹھنے کی اجازت تھی، جہاں پہ عمر فاروق نہیں بیٹھا کرتے تھے، اس جگہ تخت شاہی پہ اللہ کے نبی خاتون جنت کو بیٹھایا کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ لیکن وہی خاتون جنت ایک دن بغیر مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم سے بغیر اجازت لیے گھر کے لیے روانہ ہو رہی، چند باتوں کے لیے تھوڑی سی انبن ہو گئی۔ خاتون جنت بغیر اجازت کے گھر سے دروازے سے جو ہے اپنے قدم کو نکالتی ہیں، اللہ کے نبی کو خبر ہو جاتا کہ خاتون جنت آ رہی ہے۔ لیکن وہی خاتون جنت جب اللہ کے مقدس نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دروازے پہ پہنچی، جب حضور خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازے رسول پہ پہنچی اور دستک دی، اندر سے آواز آئی، کون؟ سیدہ نے عرض کیا، بابا میں وہی خاتون جنت ہوں، میں فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں، جس کے بارے میں آپ کہا کرتے تھے کہ سیدہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے، فاطمہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ ابا حضور میں وہی ہوں، حسنین کی ماں ہوں۔ میرے پیارے اللہ کے نبی نے کیا ارشاد فرمایا، آپ اگر اپنی بچی سے محبت کرتے ہیں اور واقعی محبت کرتے ہیں، اس کی بھلائی چاہتے ہیں، تو اس بات پہ ضرور توجہ رکھیں، اس پوائنٹ کو نوٹ کریں۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، کون فاطمہ، کون حسنین کی ماں، کون علی کی بیوی، کون میری بیٹی؟ میں کسی کو نہیں جانتا۔ مطلب کیا پتہ چلا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم جب فاطمہ گھر سے محبت سے نکلتی اللہ کے نبی کے بارگاہ میں آنے کے لیے، تو حضور کو خبر ہو جاتی، اور اللہ کے نبی ان کا انتظار کرتے تھے کہ فاطمہ آئے، میں گیٹ کو کھولوں اور فاطمہ اندر تشریف لائے۔ لیکن آج یہ معاملہ نہیں ہے، آج رویہ کچھ الگ ہے، آج تیور بدلے ہوئے ہیں۔ حضور خاتون جنت عرض کری، ابا حضور بتائیے تو صحیح، بات کیا ہے کہ آج سے پہلے جب میں آیا کرتی تھی تو آپ دروازے کے سامنے کھڑے رہتے تھے اور میرا انتظار کرتے تھے، جیسی میں اندر آتی تھی کبھی آپ میرے پیشانی کو بوسہ دیتے تھے، کبھی میرے ہاتھ کو چوما کرتے تھے۔ ابو حضور آج بات کیا ہے کہ آپ کے جو ہے تیور بدلے ہوئے ہیں، آپ کے مزاج اچھے نہیں لگتے۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، خاتون جنت کل تک میں تیرا اس لیے انتظار کرتا تھا کہ تو حضرت علی سے اجازت لے کر آتی تھی، کل میں تمہارا انتظار اس لیے کیا کرتا تھا، تو مولا علی سے ان کی خوشی کے ساتھ تو میرے دروازے پہ آیا کرتی تھی، آج یہ بات نہیں۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، فاطمہ جاؤ، جانے کے بعد علی کو منا لو، جب پھر علی تمہیں اجازت دے دے تو جس طرح کل میں تمہارا استقبال کیا کرتا تھا، پھر اسی طرح تیرا بابا تمہارا استقبال کرے گا۔ جس طرح کل میں تم سے محبت کیا کرتا تھا، آج بھی میں تم سے محبت کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن فاطمہ شوہر کے ناراضگی کے ساتھ تم میرے دروازے پہ آؤ، یہ ہرگز یہ گوارا نہیں ہو سکتا کہ میں تمہاری قدر کروں۔ تمہاری قدر اسی وقت ختم ہو جاتی ہے جب اپنے شوہر سے تم روٹھ کر میرے دروازے تک آتی ہو۔ خاتون جنت سے محبت کرنے کا تقاضا آپ نے دیکھا، اللہ کے رسول نے درس دیا۔ یہ صرف حضور خاتون جنت کے لیے پیغام نہیں تھا میرے پیارے، اور خاتون جنت سمجھدار تھی ماشاءاللہ، ان کے بارے میں باتیں، بس یہ بات جو ہے دنیا کو بتانا ہے اور دنیا والوں کو یہ سبق دینا تھا کہ جب اتنا باپ اپنی بچی سے پیار کرے تو وہ باپ اپنی بچی کو اپنے گھر میں سویکار نہیں کر سکتی، کب؟ جب ان کا شوہر ان سے ناراض ہو۔ میرے پیارے، ذرا آپ کی بچی ہیں، آپ بھی اپنی بچی کو پرورش کرتے ہیں، محبت کرنا غلط نہیں ہے، لیکن محبت اس قدر نہ ہو کہ آپ کی بچی کو پریشانی اٹھانا پڑ جائے، مصیبت اٹھانا پڑ جائے۔ اگر آپ واقعی ایک باپ، ایک بچی کے باپ ہیں، دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچے، اللہ کے پیغمبر، اللہ کے رسول نے جو کام اور جو درس ہمیں اور آپ کو دیا ہے، کیا ہم اور آپ اس کام کو فالو کر رہے ہیں یا نہیں؟ اس بات پہ عمل ہماری ہے یا نہیں؟ میرے پیارے، ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے اس بات کو ضرور سوچے، اللہ کے نبی نے جو پیغام دیا ہے ہمارے لیے بہتر ہے اور اسی میں ہماری بھلائی ہے۔ اگر آپ بھی اپنی بچی سے محبت کرتے ہیں تو ان کے مستقبل کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان کو ایسا درس دے، ایسا پیغام دے کہ وہ اپنے سسرال میں خوش رہیں، آپ کے یہاں آنے سے پہلے
سوچے کہ ہم کہیں غلط تو نہیں ہیں۔